بسم اللہ الرحمن الرحیم. انس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ جب رمضان کا مہینہ آئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم پر ایک مہینہ طلوع ہوا ہے جس میں ایک رات ایسی ہے جو ہزار راتوں سے بہتر ہے, جس نے اس رات کو ضائع کیا گویا وہ تمام بھلائیوں سے محروم رہا, اور صرف وہی محروم رہا جو واقعی بد نصیب ہے. مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك بك خير الخلق كلهم محمدٌ.